चंद्रा को ये तो मालूम था कि उसका ससुर प्लेन क्रैश में दीगर 40 लोगों के साथ लापता हो गया था, मगर उसके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि वो एक दिन वापस आएगा और जिंदा सलामत उसके सामने बैठ जाएगा। उसकी उम्र 40-45 साल की थी। उसका ससुर 25 साल का खूबरू नौजवान था। शेर सिंह गहरी सोचों में गुम परेशान खड़ा था। अब उसने दोनों की उलझन दूर करने का इरादा कर लिया। बैठ के बात करते हैं, ये कहते हुए शेर सिंह थोड़ा आगे बढ़ा तो चंद्रा ने अंदर आने का रास्ता छोड़ दिया। दोनों, चंद्रा और रामन, एक दूसरे से बढ़कर हैरान परेशान थे। रामन को घर के अंदर भी तब्दीलियां नजर आई। तीनों जाकर ड्राइंग रूम में बैठ गए। शेर सिंह के पास लंबी चौड़ी स्टोरी नहीं थी। उसने चंद्रा को 45 साल कबल लापता होने वाले जहाज और आज उसके उसी शहर में उतरने की स्टोरी सुना दी। शेर सिंह का हाल लफ्ज़ दोनों के दिलो दिमाग पर पत्थर की तरह गिर रहा था। चंद्रा को ये तो मालूम था कि उसका ससुर प्लेन क्रैश में दीगर 40 लोगों के साथ लापता हो गया था, मगर उसके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि वो एक दिन वापस आएगा और जिंदा सलामत उसके सामने बैठ जाएगा। उसकी उम्र 40-45 साल की थी। उसका ससुर 25 साल का खूबरू नौजवान था। शेर सिंह की बात खत्म हुई तो बहू चंद्रा और ससुर रामन की जो कैफियत थी उसे अल्फाज में बयान करना मुमकिन नहीं। जहाज से उतरा तो रामन नॉर्मल था, मगर अब उसने जो सुना वो इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, जिसने उसके दिलो दिमाग पर गहरा असर किया। वक़्फ़ के बाद उसने पूछा, माता पिता और अनीता कहाँ हैं? पूछते हुए उसे ये भी डर लग रहा था, ना जाने उनमें से किसी के बारे में बुरी खबर हो। अनीता आंटी ठीक है, हमेशा आपको याद करती रहती हैं। माताजी और पिताजी बुढ़ापे की वजह से भगवान के पास चले गए। चंद्रा ने बुढ़ापे की वजह से मौत का इसलिए बताया कि रामन को ज्यादा सदमे से दो चार ना होना पड़े कि इसके माता पिता उसके गम में इस दुनिया से चले गए थे। अनीता कहाँ है? रामन ने पूछा। मैं उन्हें यही लेकर आती हूँ, चंद्रा ने कहा और उठ के खड़ी हो गई। मैं साथ चलता हूँ, रामन ये कहते हुए भी खड़ा हो गया, मगर चंद्रा ने थोड़ा सा इसरार करके रामन को वहीं बैठने पर आमादा कर लिया। शेर सिंह भी समझ गया कि चंद्रा क्यों रामन को साथ नहीं ले गई। कहीं अनीता खुशी से अपने खामंद को देख के मर ही ना जाए। शादी मर्ग इसी को कहते हैं। अनीता के दिलो दिमाग में रामन का वही खाका होगा, जबकि रामन के मन में भी 45 साल कबल की हसीन व जमील खूबरू लड़की का होना फितरी अमर था। मगर अनीता 70 साल की उम्र क्रॉस कर चुकी थी। शेर सिंह ने यहाँ अपने नफ्सियात के इल्म को बुरुए का लाते हुए कहा, रामन आप नौजवान हो, अनीता भाभी 70 बरस की हैं, आपको कैसी लगेंगी? इस पर रामन हल्के और फीके अंदाज में मुस्कुरा दिया। अनीता की आमद में देर होने पर रामन थोड़ा सा कसमसाया, फिर थोड़ा बेचैन और फिर इसके चेहरे से इज़्तिराब नुमाया होने लगा। वो शायद शक में पड़ गया था कि अनीता दुनिया में है भी या नहीं है। शादी मर्ग का अंदाजा चंद्रा को भी था। उसने जाते ही तो नहीं बता दिया होगा कि रामन 45 साल बाद लौट आया है। पहले उसने अनीता से ये पूछा होगा कि रामन लौट आए तो आपको कैसा लगेगा। चंद मिनट बाद ड्राइंग रूम की तरफ आते कदमों की मध्यम मध्यम चाप सुनाई दी। रामन की 45 साल की कहानी सुनने के बाद जो हालत हो गई थी, उसको उसकी ढारस बंधाने के लिए किसी हमदम की जरूरत थी। वो एहलिया के सिवा और भला कौन और कैसे हो सकता था। दबे कदमों से जगती हुए अनीता ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ चाहती थी कि शेर सिंह सत श्री अकाल कहते हुए कमरे से निकल गया। कबल अज़ीं उसने चंद्रा को अपना मोबाइल फोन नंबर दे दिया था और उसका ले भी लिया था। चंद्रा ड्राइंग रूम के अंदर नहीं आई। अनीता दरवाजे के अंदर कदम रख कर रुक गई। उसके सामने वही 45 साल कबल का अनीता का शौहर खड़ा था। बिल्कुल वैसा ही, चेहरे मोरे से कोई फर्क नहीं था। जैसा 45 साल पहले था वैसा ही आज भी। रामन के सामने अपनी माता की उम्र की खातून थी जो उसकी महबूबा और बीवी थी। रामन तेजी से आगे बढ़ा, दोनों गले लग गए। रामन हौसले में था, उसे जुदाई के दाग का तजर्बा नहीं था, जबकि अनीता ने 45 साल का हर लम्हा अपने शौहर की जुदाई के दुख और दर्द में जल जल के
گزارا تھا۔ وہ بے ساختہ اور بے باختہ روئے جا رہی تھی۔ رامن کو اس کے جذبات کا احساس تھا۔ وہ گھٹی گھٹی اور دبی دبی آواز میں اسے تسلی دے رہا تھا۔ ان کی آواز میں اس لیے نہیں بات کر رہا تھا کہ اس کی آواز اب عام انسانوں جیسی نہیں تھی۔ تھوڑی دیر بعد رو رو کے انیتا خود کو ہلکا پھلکا اور دنیا کی خوش قسمت ترین عورت محسوس کر رہی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ گئے۔ اسی دوران چندنا بھی آ گئی، جس نے رامن کو بتایا کہ اوم اسی کمپنی میں جنرل مینیجر ہے۔ اسے بڑی آفرز آئی، مگر پی ایچ ڈی کرنے کے بعد اس نے بینن اینڈ کینن میں ملازمت کرنے کو ترجیح دی۔ اس وقت جب یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، شام رات میں ڈھل رہی تھی، اوم کو فون پر اطلاع دے دی گئی۔ اس نے ہاسٹل سے اپنی بیٹی اور بیٹے کو لیا اور فوراً گھر آ گیا۔ اس ملن کو وہ کرشمہ قرار دیتے تھے۔ جہاز کی اسی طرح روائڈا ایئرپورٹ اترنے کی خبر بھی اس کے غائب ہونے کی طرح دنیا بھر میں پھیل گئی۔ فلائٹ 784 کے ساتھ لاپتہ ہونے والے مسافروں، پائلٹس اور عملے کے لوگوں کے عزیز و اقارب اس خاندان کی قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ ان میں سے کئی نے رامن سے ملاقات کی۔ ان کو اپنے گمشدہ پیاروں کے بارے میں معلومات سے دلچسپی تھی۔ اب ان کو یہ امید مل گئی تھی کہ رامن کی طرح ان کے پیارے بھی کسی وقت لوٹ کے آ سکتے ہیں۔ ان سے ملنے کے لیے آنے والوں کے سامنے رامن ایک ہی سٹوری دہراتا اور بتاتا کہ میں ان لوگوں میں سے کسی کو نہیں جانتا، اور پھر میں جہاز میں رہا ہی کتنی دیر ہوں، صرف 1.5-2 گھنٹے۔ اس دوران واش روم تک گیا اور نہ ہی کچھ کھایا یا پیا تھا۔ اتنے وقت میں آس پاس بیٹھے انجانے مسافروں سے جان پہچان کیسے ہو سکتی تھی؟ رامن کو اب زندگی سے کوئی زیادہ رغبت اور دلچسپی نہیں تھی۔ وہ ہر وقت سوچوں میں گم رہتا۔ اس کے گھر کے سارے افراد اس کی خدمت اور اسے خوش رکھنے کے لیے ہمہ وقت کوشاں اور سرگردہ رہتے تھے۔ انیتا کی عمر زیادہ تھی، مگر وہ عام بوڑھی خواتین کے مقابلے میں خوبصورت دکھائی دیتی تھی۔ رامن اور انیتا کی عمر میں بہت زیادہ فرق نظر آتا تھا۔ رامن جوان ہوتے ہوئے بھی اپنی اٹکیلیاں کھو چکا تھا، جبکہ اس کی بیوی انیتا اس کی خدمت گزاری میں کوئی کسر نہ چھوڑتی۔ وہ خود کو نئی نویلی دلہن، جوان سہاگن تصور کرتی اور رامن کا دل لبھانے میں مگن رہتی۔ بوڑھی ہونے کے باوجود اس کے بوڑھے جسم میں جوان کی سی پھرتی آ چکی تھی۔ وہ ہر وقت حشاش بشاش رہتی اور رامن کو دیکھ کر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آ جاتی، جسے رامن بھی محسوس کرتا۔ مگر 45 سال کے گیپ نے رامن کے ذہن پر گہرا اثر ڈالا تھا۔ اسے اس کے بیٹے اوم نے بہتر سے بہتر ڈاکٹر، سائیکاٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ سے علاج کروایا اور کاؤنسلنگ کروائی، مگر شاید رامن خود کو زندگی کی رہنمائیوں کی طرف لانا ہی نہیں چاہتا تھا۔ اور پھر وہ جس حالت میں اپنے ساتھی مسافروں کو چھوڑ کر آیا تھا، جن کا وہ خود بھی حصہ تھا، اس حادثے کے اثرات بھی اس کے دماغ پر موجود تھے۔ ہو سکتا ہے اس کے ذہن کے نہا خانے میں ان مسافروں کے ساتھ جا ملنے کی حسرت موجود ہو۔ یہ واقعہ ظاہر ہے حکومتی ایوانوں تک بھی جا پہنچا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے رامن سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا۔ اس پر رامن نے بالکل بھی دلچسپی ظاہر نہیں کی، جس پر نریندر مودی خود نوئیڈا میں ان کے گھر آئے۔ ان کے ساتھ وزیر داخلہ امیت شاہ اور وزیر خارجہ جے شنکر بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر اعلیٰ ان سے پہلے رامن کے گھر کا وزٹ کر چکے تھے۔ رامن کے گھر والے وزیر اعظم کی آمد پر بڑے خوش اور مسرور تھے، جبکہ رامن کے لیے یہ ملاقات ایسی ہی تھی جیسے لاپتہ ہونے والے جہاز میں موجود اپنے پیاروں کے بارے میں کوئی معلومات لینے کے لیے آتا ہے۔ رامن کو نارمل زندگی کی طرف لانے کی ہر ممکن کوشش کی گئی۔ نریندر مودی جی نے بھی ہر طرح کے تعاون اور مدد کی پیشکش کی، مگر رامن کو الگ تھلگ، اکیلے اور خاموش رہنا پسند تھا۔ وہ عموماً خلاؤں میں گھومتا رہتا۔ وہ اپنے بیٹے، بہو، ان کی اولادوں اور اپنی وائف انیتا کے ساتھ گھل مل کر رہنے کی کوشش کرتا۔ ان کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا، کھاتا پیتا، مگر اپنی زندگی سے وہ 45 سال کا گیپ ختم نہیں کر پا رہا تھا۔ دن گزر رہے تھے، گھر والے اس کے واپس آنے کو بھگوان کی کرپا قرار دیتے تھے۔ انہیں یقین تھا کہ ایک دن وہ نارمل زندگی کی طرف لوٹ آئے گا۔ وہ گھر سے باہر بھی کام ہی نکل تھا۔ اسے شاید اب اپنا یہی لائف سٹائل پسند آنے لگا تھا۔ نفسیاتی حوالے سے ڈاکٹر
رامن کی کاؤنسلنگ کر رہے تھے، جبکہ دوا دارو بھی جاری تھا، مگر رامن کو کوئی افاقہ نہیں ہو رہا تھا۔ رامن کے گھر والوں کو انگلینڈ میں پریکٹس کرنے والے ماہر ڈاکٹر لکشمن کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کلکتہ آ رہے ہیں۔ ان کی بڑی شہرت تھی، کئی ماہرین نے بھی اس کے گھر والوں کو مشورہ دیا کہ وہ رامن کو ڈاکٹر لکشمن کو چیک کروا لیں۔ رامن کو بتایا گیا تو وہ تھوڑی سی لیت و لال کے بعد کلکتہ جانے پر آمادہ ہو گیا۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ ملاحظہ کیجیے اگلی ایپیسوڈ میں، جو ممکنہ طور پر آخری ہو سکتی ہے۔